আসমান কাঁদে জমিন কান্দে কাঁদে উড় গেলে মান को ताला के महबूब बंदा है, यानी अल्लाह तबारक व तआला के दोस्त। वली का मतलब क्या होता है? वली का मतलब होता है अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का दोस्त। उसमें लिखा है हदीस में कि चलना वली का होता है लेकिन पैर अल्लाह का होता है। जी बेशक। बोलना वली का होता है लेकिन जबान अल्लाह की होती है। हाथ वली का होता है लेकिन काम करने वाली जात अल्लाह की होती है। ये है। तो मेरे प्यारे दोस्तों और बुजुर्गों, जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास कुफार लोग आते थे और आने के बाद उसको कलमा पढ़ा करके मुसलमान करते थे, बोलो सुभान अल्लाह। मुसलमान करने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उससे बैत लेते थे। क्या लेते थे? बैत। बैत का मतलब क्या होता है? मुरीद, मुरीदी लेते थे। और जब मुरीदी लेते थे तो हदीस में आता है कि आप अपने हाथ पे हाथ को रखते थे या आप चादर को पकड़ाते थे, आप बैत लेते थे। बैत लेने के बाद उसको दुनिया में किस तरह से चला जाएगा, आपको फलाह कैसे मिलेगी, आपको कामयाबी कैसे मिलेगी, आपको कामरानी कैसे मिलेगी, इन सारी चीजों की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टिप्स देते थे, ये जानकारी देते थे कि आप इस रास्ते पे चलोगे तो आप फलाह तक पहुंच जाओगे, यानी कामयाबी तक पहुंच जाओगे। मेरे दोस्तों, मुरीद जो होते हैं, ये जो अल्लाह तबारक ताला के बड़े बड़े वली है ना, वो भी मुरीद हुए हैं, बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ऐसे कोई अल्लाह के वली नहीं है जिन्होंने मुरीद नहीं हुए हैं। मुरीद होना बहुत जरूरी होता है। आप सब कोई जानते हैं अताए रसूल ख्वाजा खाजगा हिंदल वली, जिसे हम और आप गरीब नवाज के नाम से जानते हैं। जी बेशक। आप भी मुरीद हुए, आप भी बैत हुए। किससे बैत हुए? हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह ताला अलैहि से। जब आपने उनकी खिदमत की, हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी की खिदमत करने के बाद जब आप कामयाब हो गए, जब आप ऊपर तक फैज हो गए, मरातिब तक पहुंच गए, उसके बाद आप ख्वाजा उस्मान हारूनी के बारगाह पे आए, कहा कि हुजूर क्या मुझे इल्म लदुन्नी मिल सकती है, क्या मुझे इल्म से सरफराज हो सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि एक काम करो, पहले 2 रकात नमाज नफल पढ़ो। सुभान अल्लाह। पहले 2 रकात नफल पढ़ो। आपने 2 रकात नमाज नफल अदा की। ये किसकी बात कर रहा हूं मैं? ये हमारे और आपके गरीब नवाज की बात कर रहा हूं। 2 रकात नमाज नफल अदा की। अदा करने के बाद कहा कि 1000 मर्तबा सूरह कुल हु अल्लाह पर अहद पढ़ो, कुल हु अल्लाह अहद, यानी सूरह इखलास 1000 बार पढ़ो। आपने 1000 बार पढ़ा। कहा कि आसमान की तरफ देखो, क्या दिख रहा है? अभी तक के जब 2 रकात नमाज नहीं पढ़ी थी, 1000 बार सूरह इखलास नहीं पढ़ा, तुझे इससे पहले कहा कि आसमान की तरफ देखो, क्या दिख रहा है? तो आसमान की तरफ देखते हैं तो आसमान दिख रहा है। अब उन्होंने नमाज पढ़ी, उसके बाद ये सूरत तिलावत की। अब कहा कि मोइनुद्दीन आसमान की जानिब देखो। आपने जब आसमान की जानिब देखा, कहा कि हुजूर मुझे अर्श इलाही नजर आ रहा है, मुझे अर्श आज़म नजर आ रहा है। ये पीर की करामत है और पीर की ये नजरियात है, बोलो सुभान अल्लाह। उसके बाद कहा कि एक काम करो और जाओ 2 रकात नमाज नफल अदा करो। उसके बाद 1000 मर्तबा सूरह इखलास पढ़ के आओ। जब वो पढ़ के आए तो कहा कि जमीन में देखो, तुम्हें क्या दिख रहा है? इससे पहले जमीन दिख रही है, लेकिन अब उन्होंने जब अपनी आंखों को देखा जमीन के नीचे तो उन्हें तहतुश शरा नजर आ रहा है, यानी जमीन के सबसे नीचे का जो नाम है वो तहतुश शरा है, वो तहतुश शरा नजर आता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब कोई जानते हैं पीराने पीर रोशन जमीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी हजरत अब्दुल कादिर जिलानी, सब जानते हैं ना? बड़े पीर को जानते हैं ना? आप इतने बड़े पीर हैं, इतने बड़े पीर हैं कि आप बड़े पीर के नाम से मशहूर हो गए, बोलो सुभान अल्लाह। तो हजरत बड़े पीर अब्दुल कादिर जिलानी आप भी बैत हुए। किससे बैत हुए? किससे बैत हुए? आप भी बैत हुए। मेरे दोस्तों, ख्वाजा हसन बसरी से बैत,
اور خواجہ حسن بصری کس سے بیعت ہوئے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے بیعت ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے ایک خاص چیلا کو، خاص مرید کو، جس کا نام ہے حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ، سمجھ رہے ہیں، جب وہ ان کو بھیجے دلی کے سرزمین پہ کہ جاؤ وہاں پہ دین کا کام کرو، دین کی تبلیغ کرو، آپ وہاں پہ آئے، لوگوں کو دین کی باتیں بتانا چالو کیے، لوگوں کو کلمہ پڑھانا چالو کیے، لوگوں کو دین کی دعوت دیے۔ جب لوگ دھیرے دھیرے کلمہ پڑھتے جا رہے ہیں، کلمہ پڑھتے جا رہے ہیں، تو وہاں کا جو راجا تھا، وہ راجا دین کا دشمن تھا، وہ راجا ہندو تھا، انہوں نے سوچا کہ اس کو روکا کیسے جائے، یہ تو سب کو مسلمان کرتا چلا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک فاحشہ، ایک بد چلن عورت کو بلایا اور کہا کہ تم ایک کام کرو، یہ جو اللہ کا ولی ہے، یہ جو اللہ کا فقیر ہے، اس کو تم بدنام کرو، اس کو تم بدنام کر دو۔ جب انہوں نے اس کو بدنام کر دیا اور کہا یہ اللہ کی دعوت دے رہا ہے، یہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دے رہا ہے، یہ کلمہ توحید کی دعوت دے رہا ہے، یہ نماز کی دعوت دے رہا ہے، یہ وضو کی دعوت دے رہا ہے، یہ غلط انسان ہے، انہوں نے میرے ساتھ غلط کام کیا ہے، لہٰذا اس کا بچہ میرے پیٹ میں پل رہا ہے، میرے پیٹ میں پل رہا ہے۔ اس زمانے میں بادشاہ نے کیا کیا، اس علاقے کے سب لوگوں کو بلایا، بلانے کے بعد ایک میٹنگ کرائی گئی، میٹنگ کرنے کے بعد اس خاتون سے کہا گیا یہ بتاؤ کہ تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے یہ کس کا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو فقیر ہے، یہ جو اللہ کا بندہ اپنے آپ کو کہہ رہا ہے، یہ اس کا بچہ ہے۔ اور حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ پریشان کہ ہم اپنے آپ کو ثابت کیسے کریں، ہم ثابت کیسے کریں؟ تو انہوں نے کس کو یاد کیا؟ اپنے استاد مکرم یعنی اپنے پیر کو یاد کیا، بولو سبحان اللہ۔ کس کو یاد کیا؟ حضرت خواجہ غریب نواز کو یاد کیا۔ ادھر منہ کر کے کہا اے غریب نواز، آج ہماری عزت کی بات نہیں ہے بلکہ آج دین الاسلام کی بات ہے، آج کلمے کی بات ہے، آج توحید کی بات ہے۔ مجھے رسوا ہو جائے زمانے میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن میرے دین میں کوئی آنچ نہیں آنی چاہیے۔ آپ نے ایسا سوچا ہی کہ حضرت خواجہ غریب نواز وہاں پہ حاضر ہو گئے، بولو سبحان اللہ۔ عورت سے پوچھتے ہیں آ کر کے اے خاتون تو بتا، سچ سچ بتا، تجھے کتنا روپیہ دیا گیا ہے اس کو بدنام کرنے کے لیے؟ تو وہ خاتون کہتی ہے کہ نہیں، مجھے کوئی روپیہ نہیں دیا گیا ہے، میں کوئی لالچ میں نہیں ہوں، بلکہ اس بچے کا باپ یہ ہے۔ اب سارے لوگوں نے اکٹھا ہو گئے، کیوں اکٹھا ہو گئے؟ کہ اس کو مارا جائے، اس کو بدنام کیا جائے۔ تو خواجہ غریب نواز کہتے ہیں کہ رکیے، ایک دلیل میرے پاس باقی ہے، بولو سبحان اللہ۔ ایک دلیل ہے۔ کہا کہ کیا دلیل؟ کہا کہ ابھی تک کہ یہ عورت کہہ رہی ہے زبان سے کہ انہوں نے میرے ساتھ غلط کام کیا، لیکن اس کے اندر جو بچہ ہے، اگر بچہ شہادت دے دے کہ اس کا باپ کون ہے تو کیا کرے؟ اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے، اگر یہ بچہ شہادت دے دے، یہ بچہ گواہی دے دے، اے بچہ تو کس نطفے سے ہے، تیرا اصلی باپ کون ہے، تو تم لوگ مانو گے؟ مانو گے؟ تو وہاں کے لوگ ایک دوسرے کو منہ دیکھنے لگے، یہ اس کا منہ دیکھنے لگے، وہ اس کا منہ دیکھنے لگے۔ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا؟ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا؟ ارے کیا نہیں ہو سکتا، میرے تو خواجہ غریب نواز نے ایسے پیر کی ٹھوکر لگا دیا تو 40 سال مرے ہوئے انسان زندہ ہو گئے، کیا نہیں ہو سکتا ہے جی؟ میرے پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی 12 سال کی ڈوبی ہوئی کشتی کو بھور سے اٹھا دے، یہ ہمارے مذہب میں اللہ کے ولیوں میں اللہ نے وہ طاقت دی ہے۔ تو کہا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ بچہ گواہی دے سکتا ہے؟ اگر یہ بچہ گواہی دے دے تو یہاں پہ جتنے ہیں سب کوئی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے، بولو سبحان اللہ۔ ارے بولو سبحان اللہ، جو سبحان اللہ۔ کہا حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس بچے کے، اس ماں کے پیٹ کی طرف شہادت کی انگلی سے اشارہ کیا، اے بچہ ابھی تو دنیا پہ آیا نہیں ہے، ابھی تم نے دنیا کو دیکھا نہیں ہے، تو سچ بتا اور یہاں پہ شہادت دے
کہ تیرا اصلی باپ کون ہے، تیرا اصلی باپ کون ہے. تو اس ماں کے پیٹ میں ایک ہولن پیدا ہوئی، ایک درد پیدا ہوا، اور وہاں سے گوائیاں، وہاں سے آواز آ رہی ہے کہ سنو اے لوگو، اے فیصلہ کرنے والو، اے اسلام، اے انصاف کرنے والو، سنو سنو، یہ جو میری ماں کہہ رہی ہے، میری ماں یہ ایک بد چلن عورت ہے، میرا باپ وہ نہیں ہے، بلکہ میرا باپ جو انصاف کر رہا ہے اس کے بغل میں جو بیٹھا ہے وہ میرا اصلی باپ ہے، وہ میرا اصلی باپ ہے. وہاں پہ جتنے لوگ تھے وہاں پہ سب کوئی کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گئے.